چلا جانے میں سرور آئے
پلٹ آتے تھے کہ مارو تے علی کہہ کے سنبھل جاتے تھے, روک کہتے تھے روک کہتے تھے تیری ماں کو بتاؤں کیسے بابا جا کر پوچھے گی بالی سکینہ تو کہوں گا کیوں کر خون میں تر خون میں تر ڈالا اس گھر کا دکھاؤں کیسے لاش لحد اصغر کی یاد عباس کی آئی ہے کبھی اکبر کی دین نانا کا دین نانا کا بھلا اور بچاؤں کیسے صدا ہوتی تھی رضوی جھولے کو تکا کرتی تھی اور کہتی تھی خالی جھولے کو خالی جھولے کو تیرے لال جھولاؤں کیسے لاش اس گئے ہائے اس گئے